नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिन मकीनिन हमीदिन करीमिन रऊफुर रहीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन करामी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़्ल व करम और ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नलाइन पाक के तसद्दुक़ से आज मेरा लेक्चर है कुरान पाक की रोशनी में नफली नमाज़ों की फजीलत। वामिनल लैली फ़तहज्जद बिही नाफ़िलतन लक। तर्जुमा, और रात के कुछ हिस्सा में भी कुरान पाक के साथ शब खेज़ी करते हुए नमाज तहज्जुद पढ़ा करें। नमाज तहज्जुद का अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया है और ये ख़ास आपके लिए ज़्यादा की गई है। असा अन यबअसा का रब का मकाम महमूद, यकीनन आपका रब आपको मकाम महमूद पर फाइज फरमाएगा। ये आयत मुक़द्दस अल्लाह तबारक व तआला ने नाज़िल फरमाई है। ये फ़र्ज़ नहीं है, ये नफली नमाज की तरफ इशारा किया गया है। नमाज तहज्जुद जो है वो एक नफली नमाज है जो फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद सबसे पहले यही फजीलत रखती है। बाकी नमाज़ें और भी हैं नफली, लेकिन तहज्जुद की नमाज जो है तमाम नफली नमाज़ों से अफजल नफली नमाज है। ये अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म फरमा रहा है कि ए महबूब मुस्तफ़ा, नमाज तहज्जुद कुरान पाक के साथ पढ़ा करें। शब खेज़ी जो करते हो इसमें कुरान पाक पढ़ें और पूरी उम्मत के लिए यही हुक्म है। और अल्लाह ताला इस आयत मुक़द्दस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक इनाम की खुशखबरी भी सुना रहा है। वो खुशखबरी ये है कि अल्लाह ताला फरमाता है मकाम महमूद मेरा मुकाम है, मेरी चेयर है, मेरा मुकाम है। हशर का मैदान होगा और मकाम महमूद पर मैं खुद हूँगा और उसी मकाम महमूद पर मैं आपको भी फायज़ फरमाऊँगा। यानी ये नमाज तहज्जुद जो है वो आम लोगों के लिए भी है, पूरी उम्मत मुहम्मदी के लिए है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया है। ये फ़र्ज़ नहीं है, ये नफली इबादत है। नंबर 2, अल्लाह तबारक व तआला नेक लोगों की तारीफ़ भी फरमा रहा है। वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा। ये 64 आयत मुक़द्दस अल फुरक़ान। तर्जुमा, और ये वो लोग हैं जो अपने रब के लिए सजदा रेज़ी और क़याम में रातें बसर करते हैं। इस आयत मुक़द्दस में अल्लाह ताला अपने नेक लोगों की तारीफ़ फरमा रहा है कि ये जो लोग हैं अपनी नींद को छोड़ देते हैं और ये रात को सजदा रेज़ी भी करते हैं और क़याम भी करते हैं, बैठकर भी पढ़ते हैं और जो है वो नमाज़ों की शक्ल में भी पढ़ते हैं। इसी तरह अल्लाह ताला नेक लोगों की और भी तारीफ़ फरमा रहा है। वो सूरत सजदा 16 आयत मुक़द्दस में अल्लाह ताला फरमा रहा है ताता जाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजिअ, उनके पहलू उनकी ख्वाबगाहों से जुदा रहते हैं, यानी वो सोते नहीं हैं। यदऊन रब्बहुम खौफन व तमआ। तर्जुमा, और अपने रब के खौफ और उम्मीद की मिली जुली कैफियत से पुकारते हैं। यानी ये जो लोग होते हैं अल्लाह के नेक बंदे, वो रात को कम सोते हैं, अल्लाह के खौफ में रात गुजारते हैं, उठते हैं, पढ़ते हैं, उसकी तस्बीह करते हैं और खौफ भी बड़ा होता है अल्लाह का, रोते भी हैं और साथ उम्मीद भी लगा कर बैठते हैं कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला से जो हम मांगते हैं अल्लाह ताला हमें बेहतर से बेहतर अता फरमाएगा। अपनी उम्मीद लगा के बैठ जाते हैं। इसी तरह अल्लाह ताला सूरत काफ की 40 आयत मुक़द्दस में भी हुक्म फरमा रहा है वामिनल लैली फसब्बिहु व अदबारस सुजूद, और रात के बाज़ औक़ात में भी इसकी तस्बीह कीजिए, यानी रात को उठ के तस्बीह करनी चाहिए और नमाज़ों के बाद भी। यानी अल्लाह ताला ने ये नहीं कि सारी रात हमने सोना है, यानी दिन भी उसकी याद हो, रात भी उसकी याद हो। अल्लाह ताला ने ये एक कुरान पाक में हुक्म फरमाया है नफली इबादत, ना करें तो गुनाह, नहीं करें तो सवाब ही सवाब है। इसके अलावा नंबर 5, अल्लाह ताला नेक लोगों की और भी तारीफ़ फरमा रहा है कानू कलीलम मिनल लैली मा यहजाऊन। सूरत अज़-ज़ारियात 17 आयत बोल रही हूँ। तर्जुमा, वो रातों को थोड़ी सी देर सोया करते थे नेक लोग अल्लाह के। व बिल असहारी हम यस्तगफिरून,
اور رات کے پچھلے پہروں میں اٹھ اٹھ کر مغفرت طلب کرتے تھے، یعنی اللہ کے ایسے نیک بندے جو ہیں وہ رات کو اللہ سے معافی مانگتے ہیں، کیونکہ سناٹا ہوتا ہے، دماغ فریش ہوتا ہے انسان کا، اور صرف اللہ کی طرف ہی ہوتا ہے، دنیا داری کے جھنجھٹ سے وہ آزاد ہوتا ہے رات کو۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ اور بھی حکم فرما رہا ہے، وہ ہے سورۃ طور کی 49 آیت مقدس، وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَإِدْبَارَ النُّجُومِ، اور رات کے اوقات میں بھی اس کی تسبیح کیجئے۔ وہ اوقات کون سے ہیں اس کا بھی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے۔ اور پچھلی رات میں جب ستارے چھپتے ہیں، یعنی جب ستارے نکلتے ہیں پھر چھپ جاتے ہیں، تو اس وقت بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ مجھے ٹائم بہت پسند ہے، اس ٹائم بھی آپ میری تسبیح کیجیے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے بھی، یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا، سورہ مزمل 2 آیت مقدس، اے کملی کی جھرمٹ مارنے والے حبیب، آپ رات کو نماز میں قیام فرمایا کریں مگر تھوڑی دیر، یعنی تھوڑا آرام بھی کریں اور جو ہے وہ میری یاد میں بھی رات کو جاگیں، کیونکہ دل و دماغ انسان کا اللہ کی طرف جب لگ جاتا ہے تو اللہ بھی منظور کر لیتا ہے۔ اس وقت انسان رات کے ٹائم پوری یکسوئی کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں التجائیں کرتا ہے اور پھر کوئی اور دنیا کا خیال نہیں ہوتا، اس لیے رات کی جو عبادت ہے وہ اللہ تعالیٰ کو بہت ہی پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہر گھڑی ہر ساعت جیسا بھی آپ کرتے ہو مجھے ہر چیز کا علم ہے، اس بارے بھی اے لوگوں سن لو کہ میں آپ کو سورۃ مزمل کی 20 آیت میں مقدس میں فرما رہا ہوں۔ اللہ فرماتا ہے ان ربک یعلم، بے شک آپ کا رب جانتا ہے، انک تقوم ادنی من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ، کہ آپ کبھی 2/3 شب کے قریب اور کبھی نصف شب اور کبھی 1/3 شب نماز میں قیام کرتے ہیں، وَطَائِفَةً مِّنَ الَّذِينَ مَعَكَ، اور ان لوگوں کی ایک جماعت بھی جو آپ کے ساتھ ہے قیام میں شریک ہوتی ہے۔ اس آیت مقدس میں پتہ چل رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہر ساعت ہر گھڑی میں آپ کی طرف توجہ کرنے والا ہوں، میں نہ سوتا ہوں نہ اونگتا ہوں، مجھے ہر چیز کی خبر ہے، اور جو کچھ بھی آپ کرتے ہیں اگر آپ رات کے 2/3 حصہ ہی جاگے ہیں تب بھی مجھے پتہ ہے، اگر آپ نصف شب یعنی آدھی رات تک آپ جاگے ہیں تب بھی مجھے خبر ہے، اور پھر اگر آپ اس سے بھی کم 1/3 جاگے ہیں تو اس کا بھی مجھے پتہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کو ہر خبر ہے، تھوڑا جاگیں یا زیادہ جاگیں، رات کے پچھلے حصہ میں جاگیں پہلے حصہ میں جاگیں، نصف رات جاگیں، جتنا ٹائم لگاتے ہو اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کی خبر ہے، اللہ خبر رکھنے والا ہر کسی۔ یہ ہے سورۃ دہر کی 25 آیت مقدس، اس میں اللہ فرما رہا ہے وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، اور صبح و شام اپنے رب کا ذکر کیا کریں، یعنی دن کو بھی ذکر کریں اور رات کو بھی ذکر کریں، ہمیشہ اسی کی یاد میں رہیں۔ اور پھر نمبر 10 جو آیت مقدس ہے وہ یہ ہے کہ سورۃ دہر کی 26 آیت مقدس ہے، اس میں اللہ فرما رہا ہے مِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ لَهُ وَسَبِّحْهُ لَيْلًا طَوِيلًا، اور رات کی کچھ گھڑیاں اس کے حضور سجدہ ریزی کیا کریں اور رات کے بقیہ طویل حصے میں اس کی تسبیح کیا کریں، یعنی کہ نوافل بھی گزاریں اور بیٹھ کر تسبیح بھی اس کی کریں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ حکم فرما رہا ہے، اور یہ ساری نفلی عبادات ہیں، اس حکم پر اللہ تعالیٰ سختی نہیں فرما رہا، یعنی یہ انسان وہ جو دن بھر 5 نماز اپنی فرض ادا کرتے ہیں اور قرآن پاک پڑھتے ہیں، پھر رات ہو جاتی ہے تو اس وقت وہ تھوڑا سوئیں تھوڑا جاگیں بھی اور وہ اس کی اللہ تعالیٰ کی یاد میں رہیں۔ اگر کوئی نہ بھی کر سکتا ہے، کوئی بیماری کی وجہ سے یا کسی مجبوری کی وجہ سے یا لا علمی کی وجہ سے، تو اللہ تعالیٰ اس کو گناہ نہیں دیتا۔ ناظرین مکرم، اس بات پہ آپ کو غور ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی سجدہ ریزی اور تسبیح کی تاکید کی گئی ہے، اور وہ آیت مقدس تقریباً میں نے 11 آپ کے گوشت گزاری ہیں، وہ میں اوور ویو پھر دیتی ہوں۔ سورۃ اسراء 79 آیت مقدس، سورۃ الفرقان 64، سجدہ 16 آیت مقدس، سورہ قاف 40 آیت مقدس، سورہ الزاریات 17 اور 18 آیت مقدس، سورۃ طور جو ہے وہ 49 آیت مقدس، سورہ مزمل 2 اور 20 آیت مقدس، سورہ دہر 25 اور 26 آیت مقدس،
تقریباً 11 آیت مقدس سے ہمیں پتہ چل گیا کہ نفلی عبادات کا بھی ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے۔ ناظرین مکرم، قرآن پاک کی روشنی میں نفلی نمازوں کی فضیلت کا آج پتہ چلا۔ انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا احادیث کی روشنی میں اگلی قسط میں بتایا جائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین وما علیہ